غالباً کے درمیان فضائے غالباً کا ایک کلام پیش کروں گا جس میں موعظہ بلند نام ہے صلی اللہ پہچان لو
جہاں اتنے افراد ہو، دیکھ کر ہم کو مشکل میں کیوں شاد ہو؟ یا نبی زادیاں ہیں اگر یاد ہو، تم ہمارے غلاموں کی اولاد ہو۔ دیکھ لو کوفیوں، ہم وہی لوگ ہیں، ہم کو پہچان لو، ہم ہی لوگ ہیں جن کا تم دیکھتے ہو تماشا یہاں۔ بنت پیغمبر جہاں ہیں جن کی ماں، تھی یہی پہلے کوفے کی شہزادیاں، تھی یہی پہلے کوفے کی شہزادیاں، تھی کنیزیں تمہاری بہو بیٹیاں۔ دیکھ لو کوفیوں، ہم یہی لوگ ہیں، ہم کو پہچان لو، ہم وہی لوگ ہیں۔ ہم کو تاج حکومت سے رغبت کہاں، ہم تمہارے بلانے پہ آئے یہاں۔ مجھ کو پہنائے تو رسن بیڑیاں، ہوں میں ابن امام امام زمان۔ دیکھ لو کوفیوں، ہم وہی لوگ ہیں، ہم کو پہچان لو، ہم وہی لوگ ہیں۔ اور کیسے کیسے ہنسی اور پیارے گئے، کیسے کیسے ہنسی اور پیارے گئے، مصحف نور قرآن کے تارے گئے۔ سامنے اپنی آنکھوں کے تارے گئے، کیسے کیسے جوان اپنے مارے گئے۔ دیکھ لو کوفیوں، ہم وہی لوگ ہیں، ہم کو پہچان لو۔